أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سالهم خزنتها ألم يأتكم نذير. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. اسلام میں علم کا ذکر ہے، اسلام میں تبلیغ کا ذکر ہے، اسلام میں دعوت کا ذکر ہے، لیکن اسلام میں زبردستی کا کوئی بھی ذکر نہیں. لا اکراہ فی الدین، دین میں زبردستی کر کے کلمہ پڑھانا جائز. تو جہاد کے ورثے سے زیادہ نفرت کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یہی ورثے سے ہندوستان کو آزادی ملی. تاریخ گواہ ہے، ہندوستان کی تاریخ گواہ ہے، جب تلواروں میں طاقت نہیں ہوتی تو ایسے وقت پر زبانوں میں اللہ طاقت دیتے ہیں. تو اس ہندوستان کو اتنے قیمتی سونے کی چڑیا بنانے والے کون تھے؟ وہ مسلمان تھے. آج لکڑی کی چڑیا بھی نظر نہیں آئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الکریم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم دياركم وظاهروا على إخراجكم أتولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں. بے پایا درود و سلامتی ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. میں دعا کرتے ہوئے اپنے اس بیان کا میں آغاز کرنا چاہتا ہوں. میں دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس جلسے کے نظم کو قائم کرنے والے آرگنائزر جناب کاظم صاحب اور ان کے سارے رفقا، جی سی پی کی پوری مکمل
تندہی سے کام کرنے والی ٹیم کہ اللہ سبحانہ وتعالی محنت قبول فرمائے۔ سامعین میں موجود بزرگ، نوجوان اور میری ماؤں اور بہنوں، میں دعا کرتا ہوں کہ جو ٹائم کی قربانی دے کر آپ یہاں پر جمع ہوئے ہیں، اس محفل کے برقاست ہونے سے پہلے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی دنیا اور آخرت کے ہمارے سارے مسائل حل فرما دے۔ جس ٹاپک پر میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں، عنوان ہے ہندوستان سے مسلمانوں کی وفاداریاں، 10 دلیلیں 10 مثالیں۔ اس ٹاپک کو لینے کی کیا وجہ ہے؟ اس ٹاپک کو لینے کی وجہ یہ ہے کہ میڈیا کے بعض گوشے آئے دن یہ پروپیگنڈا پھیلاتے ہیں، یہ خبریں نشر کرتے ہیں کہ مسلمان دیش دروہی ہیں، مسلمان اس ملک کے لیے خطرہ ہیں، مسلمان اس ملک کو چاہتے نہیں ہیں، مسلمانوں کے زندگیوں سے بے وفائی کی بو آتی ہے۔ یہ دراصل وہ لوگ کہتے ہیں جن کو اصل میں ہندوستان کی تاریخ کا بھی نہیں ہے، نہ ہندوستان کے مزاج کا علم۔ اگر ہم مختصر انداز میں آپ کے سامنے اگر میں وہ شعر پڑھ دوں تو کچھ ہمارے اس موضوع کی وضاحت ہوتی چلے جائے گی۔ جنگ آزادی کی شروعات، جنگ آزادی کی شروعات جس نے کی وہ ٹیپو سلطان مسلمان ہی تھا۔ جس قلعے پر لہرایا ترنگا، اس لال قلعے کو بنانے والا وہ شاہجہاں مسلمان ہی تھا۔ صحافت کے ذریعے سیاسی بیداری پیدا جس نے کی، ہندوستان میں وہ ابوالکلام آزاد مسلمان ہی تھا۔ دفاع ہند کے لیے ٹیکنالوجی جس نے فراہم کی، وہ پی جے عبدالکلام مسلمان ہی تھا۔ یہ اگر ہم تھوڑا سا تاریخ کا جائزہ لیتے ہیں تو بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ بعض اوقات مسلمانوں کو جواب دینے کے لیے ہم کو یہ بزم سمجھ سجانی پڑتی ہیں۔ اکیڈمک انداز میں ہندوستان کے قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے ہم کس طریقے سے ان سوالات کا جوابات دیں، اس کی ایک محنت ہے، اس کی ایک کوشش ہے۔ اور اگر آپ ہندوستان میں مسلمانوں کے بارے میں، ان کی تاریخ کے بارے میں آپ سمجھنا چاہتے ہیں کہ ایک مسلمان کیا ہندوستان سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا، تو ہم پہلا جواب دینا چاہیں گے کہ ہم مسلمان تقدیر پر ایمان رکھتے ہیں، ہم مسلمان تقدیر پر ایمان رکھتے ہیں۔ ہمارے تقدیر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم کو سعودی عرب میں پیدا نہیں کیا، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم کو کسی اور ملک میں پیدا نہیں کیا، بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے تقدیر میں یہ مقدر کیا کہ مجھے ہندوستان میں پیدا ہونا ہے۔ جس اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے تقدیر میں یہ لکھ دیا کہ میرا پیدا ہونا ہندوستان میں ہے، وہ میری اچھا سے نہیں ہے، وہ میری خواہش سے نہیں ہے، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خواہش سے ہے۔ اور ایک مسلمان اللہ کے فیصلے پر راضی ہوتا ہے، رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد رسول النبیا۔ ایک مسلمان جو تقدیر کو سمجھ چکا ہے، ایک مسلمان جو تقدیر کو مانتا ہے، اگر وہ ہندوستان میں پیدا ہوتا ہے تو ہم اس کو اپنے تقدیر کا حصہ سمجھتے ہیں۔ ہمارے تقدیر میں لکھا ہوا ہے کہ ہم کو ہندوستان میں پیدا کیا جائے تو ہم کیوں نہ راضی ہوں، ہم راضی کیوں نہیں ہوں گے، برابر راضی ہوں گے۔ ہمیں ایسی کوئی بے چینی نہیں ہے کہ ہم ہندوستان میں کیوں پیدا ہو گئے۔ اللہ کے اس فیصلے سے راضی ہے تو اللہ کے اس فیصلے سے ہمیں محبت بھی ہے۔ اللہ نے جہاں پیدا کر دیا اس کو ہم بہت چاہتے ہیں، اس کو ہم پسند کرتے ہیں۔ تو لہذا اس زمین سے محبت کرنا اور یہاں پر اللہ نے پیدا کیا، اللہ کی رضا مندی میں اپنی رضا مندی کو قائم رکھنا، اس بات کی دلیل ہے کہ ہم مسلمان اس زمین سے محبت کرتے ہیں۔ اور جب ہندوستان پر جنگ آزادی کے بادل منڈلا رہے تھے تو اس وقت پر ہندوستان کے لیے سب سے بڑھ کر قربانیاں دینے والے کون تھے؟ یہ مسلمان تھے۔ اگر آپ انڈیا گیٹ اگر آپ دلی جاتے ہیں تو انڈیا گیٹ کے پتھروں پر نام لکھے ہوئے کہ کن کن لوگوں نے قربانیاں دی
یہاں پر اس ملک کے کن لوگوں نے قربانیاں دی، ان کے ناموں کا اس کے اندر ذکر آیا ہے، اور تقریباً 90,000 لوگوں کے نام اس پر لکھنے کا فیصلہ کیا گیا، نامینیٹڈ ان کا نام لیا گیا کہ یہ 90,000 لوگ ہیں کہ جن کو نامینیٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن جب نام لکھنے کی کاروائی شروع ہوئی تو پتھر ختم ہو گئے، لیکن نام ابھی لکھنا باقی تھا، تو اس کے لیے ایک ویب سائٹ بنایا گیا، دا انڈیا گیٹ ڈاٹ کام ایک ویب سائٹ بنایا گیا۔ کہا کہ جن کے نام پتھروں پر نہیں آئے ان کے نام یہ ویب سائٹ پر ڈال دیے جائیں گے، تاکہ پتہ چلے کہ یہ ہندوستان کی آزادی کے لیے انہوں نے قربانیاں دی، انہوں نے اپنا خون دیا، انہوں نے اپنے آپ کو لٹا دیا۔ آپ جانتے ہیں چند ہی نام ہم نے ڈالے اس میں، مسلمانوں کے چند ہی نام سرچ انجن میں اگر آپ ڈال کر دیکھیں گے، عبداللہ، محمد، چند ہی نام ڈال کر دیکھیں آپ، 4,000 مسلمانوں کے نام نکل آئے۔ اگر آپ پورے نام ڈالیں گے نہ جانے کتنے مسلمانوں کے نام آ جائیں گے۔ یہ وہ نام ہیں جن کا ڈاکومنٹیشن ہوا، ورنہ ایسے کئی نام ہیں جن کا ابھی ڈاکومنٹیشن بھی نہیں ہوا۔ تو مسلمانوں نے اس ملک کی آزادی کے لیے بہت بڑا رول ادا کیا، ہندوستان سے مسلمانوں کی وفاداریاں۔ اس ٹاپک کو دراصل لینے کی وجہ یہ ہے کہ ہندوستان کی تاریخ کو آج کے دور میں پیش کرنے والے ہندو حضرات میں دو طرح کی قومیں، ہندو مذہب کو ماننے والے آج دو طرح کے لوگ پائے جاتے ہیں جو ہندوستان کی تاریخ پیش کرتے ہیں، اس طریقے سے تاریخ پیش کرتے ہیں۔ اس میں سے ایک گروہ ہے جو کمیونلزم کو فالو کرتا ہے، کمیونلزم کا مطلب ہوتا ہے فرقہ پرستی، اپنی کمیونٹی کو چاہنا، صرف اپنے کمیونٹی کے لوگوں کو پسند کرنا، صرف اپنے مذہب کے لوگوں کو پسند کرنا، اور پوری کوشش کرنا کہ دوسرے مذہب کو ماننے والے، دوسرے مذہب کے ماننے والے کو مکمل طور پر بدنام کر دیا جائے، اس کو کہتے ہیں کمیونلزم۔ اور دوسری طرف ہوتا ہے سیکولرزم، ہندوازم کے بعد ماننے والے سیکولرزم کو فالو کرتے ہیں، اور کچھ لوگ کمیونلزم کو فالو کرتے ہیں، یعنی کچھ لوگ ہیں جو فرقہ پرستی کو ہوا دینے کی کوشش کرتے ہیں، اور کچھ ہے جو سیکولرزم کے انداز کی گفتگو کرتے ہیں کہ نہیں، ہم سب مل جل کر یہاں پر رہیں گے، سارے مذاہب کے لوگ ہم مل جل کر رہیں، جس کو آپ کہتے ہیں میوچول کو ایگزسٹنس، یعنی ہم میوچول انڈرسٹینڈنگ سے یہاں پر رہیں گے، اس کو کہتے ہیں میوچول کو ایگزسٹنس۔ اور دوسری طرف ہے نہیں، یا تو تم یا تو ہم، اس کو کہتے ہیں کمیونلزم، کمیونٹی، صرف اپنے ہی فرقہ پرست، اپنے ہی فرقے کو چاہنا، حزبیت، تعصب، ریسزم، اپنے فرقے، اپنے دین یا اپنے ریلیجن، صرف ایک ہی لوگوں کو ماننا، باقی کے لوگوں کو رہنے نہیں دینا، یہ قسم کا مزاج۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنا کر بھیجے گئے تو اس وقت پر قیصر اور کسرا یہ مزاج میں تھے، قیصر چاہتے تھے کہ ہم ہی رہیں، کسرا نہ رہیں، یا تو ہم یا تو تم والا مسئلہ، کسرا کے لوگ چاہتے تھے یا تو ہم یا تو تم۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نبی بنا کر بھیجے گئے تو اس وقت پر جاہلیت کا دور تھا، ہر کوئی چاہتا تھا کہ میں اور میرے کلچر والے، میں اور میرے فرقے والے، میں اور میرے نظریے والے رہے، باقی کے سب لوگ نہیں رہنا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے اندر کا، یہودیوں تم رہ سکتے ہو، تم یہاں پر رہ سکتے ہو، ہم اپنا دین فالو کریں گے، تم اپنا دین فالو کرو، لکم دینکم ولی دین، میوچول کو ایگزسٹنس، یعنی الگ الگ عقیدہ رہتے ہوئے بھی ایک جگہ پر کیا رہ سکتے ہیں یا نہیں رہ سکتے، اس کو کہتے ہیں تہذیب، اس کو کہتے ہیں تمدن۔ تمدن کا مطلب ہوتا ہے کلچرل، یعنی کہ کلچرڈ قوم، ایک تہذیب یافتہ قوم، تمدن یعنی لیونگ ٹوگیدر، کیا مل جل کر بھی رہ سکتے ہیں یا نہیں رہ سکتے، آپس میں نظریے کا اختلاف ہے، ایک ہی گھر میں اگر دو ریلیجن کے ماننے والے ہو، اسلام یہ کہتا ہے تب بھی مل جل کر رہ سکتے۔ سورہ لقمان، سورہ نمبر 31، آیت نمبر 14 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں،
وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا، اگر تمہارے ماں باپ تم کو اگر شرک کی طرف بلائیں، یعنی ماں باپ کا دھرم الگ ہے، وہ آپ کو شرک کی طرف بلاتے ہیں، بچہ کیا توحید پر ہے، بچہ کیا ہے مسلمان ہے، اگر ماں باپ تمہیں غلط دھرم کی طرف بلاتے ہیں، شرک کی طرف بلاتے ہیں، فلا تطعهما، تو تم ان کی اطاعت مت کرو، وصاحبهما فی الدنیا معروفا، لیکن دنیاوی اعتبار سے ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ان کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ میوچول کو ایگزسٹنس کا ایک ہی آیت میں جواب دے دیا گیا، دین کے معاملے میں نو کمپرومائز، لیکن دنیاوی اعتبار سے ہم تعلقات رکھیں گے، ہو سکتا آج نہیں کل وہ ہو سکتا جہنم کی آگ سے بچ جائے، آج نہیں کل نہیں، ہو سکتا اگلے مہینے، ہو سکتا اگلے سال، ہو سکتا ہے کہ بعد میں، ہو سکتا آنے والی نسل پوری طریقے سے موقع دیا جائے۔ اسلام میں ایسا سسٹم نہیں ہے کہ یا تو تم یا تو ہم، کہ زبردستی کر کے کسی کو کلمہ پڑھانا، اسلام میں کوئی زبردستی والی بات ہی نہیں، لا اکراہ فی الدین، اسلام میں علم کا ذکر ہے، اسلام میں تبلیغ کا ذکر ہے، اسلام میں دعوت کا ذکر ہے، لیکن اسلام میں زبردستی کا کوئی بھی ذکر نہیں، لا اکراہ فی الدین، دین میں زبردستی کر کے کلمہ پڑھانا جائز ہے۔ تو میوچول کو ایگزسٹنس کا یہ جو معاملہ ہے، ہندوستان میں 1947 کے بعد آپ دیکھیں گے کہ ہندوستان کی تاریخ لکھنے والے، ہندوستان پر فلمیں بنانے والے، ہندوستان پر کے نام پر تحریکیں چلانے والے، موومنٹس، فریڈم کے نام پر موومنٹ جو چلائی گئی، شخصیتیں، کتابیں، ویب سائٹ، اگر آپ سب کا مطالعہ کریں گے تو آپ کے سامنے یہ خلاصہ آئے گا، 1947 کے بعد جب ہندوستان کو آزادی ملی تو اس وقت پر ہم دیکھتے ہیں کہ ہندو حضرات نے دو طرح کے قومیں، دو طرح کے لوگ سامنے آئے، ایک وہ ہے جو فرقہ پرستی کو فروغ دیتے ہیں اور دوسرے وہ ہے جو سیکولرزم کو فروغ دیتے ہیں۔ سیکولرزم کی مثال مہاتما گاندھی، مہاتما گاندھی نے کیا کہا، رام راج میں قائم کروں گا، یعنی رام راج کا مطلب یہ ہے کہ نان وائلنس، ہم مد بھیڑ نہیں کریں گے، ہم کنفرنٹیشن نہیں کریں گے، ہم لڑائی کا راستے پر نہیں چلیں گے، ہم پورے مذاہب کو لے کر چلنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن دوسری طرف ایک وہ ذہن پیدا ہو چکا تھا جو یہ کہہ رہے تھے کہ نہیں نہیں، یہ جو گاندھی جی ہیں نا، یہ مسلم پرو لگتے ہیں، یہ مسلمانوں کے فیور کی بات کرتے ہیں، ان کے دوستوں میں مسلمان پائے جاتے ہیں، نہیں نہیں نہیں، تو یہ فرقہ پرستی کو انہوں نے فروغ دینا شروع کیا، فرقہ پرستی کو انہوں نے فروغ دینا شروع کیا، اور 10,000 صفحے گاندھی جی کے خلاف لکھتے ہیں مراٹھی زبان میں۔ مہاراشٹرا میں ایک بہت بڑی پریس قائم کی جاتی ہے اور اس کے ذریعے سے 10,000 صفحے گاندھی جی کے خلاف لکھے جاتے ہیں، اس رام راجیہ کا جو کانسیپٹ ہے اس کے خلاف لکھے جاتے ہیں، اس کا نام انہوں نے رکھا ہندو مہا سبا۔ ہندو مہا سبا کا مطلب ہے ہم ملیٹنٹ انداز میں جائیں گے، ہم صرف ہندوازم ہی کے لوگوں کا غلبہ چاہتے ہیں، دوسرے کسی بھی ریلیجن کا یہاں پر غلبہ نہیں چاہتے، ہمارا یہ دیش ہے، ہم اسی کے خوگر ہیں، ہم اس کو باقی رکھیں گے۔ اب اس نظریے کو ماننے والے دو نام آپ کے سامنے آتے ہیں، ایک ہے نتھو رام گوڈ سے اور دوسرا نام آتا ہے ساورکر۔ آپ جانتے ہیں کہ بہت گاندھی جی کے خلاف لکھا گیا، یہاں تک کہ جب 1948 میں ایک واقعہ پیش آتا ہے کہ گوڈ سے بہت دنوں تک لکھتے رہے، لکھتا رہا یہ شخص، لکھتا رہا، جب دیکھا کہ لوگ اس کی بات پر توجہ نہیں دے رہے تو ایک دن وہ سیدھا گاندھی جی کے سامنے جاتا ہے اور 3 مرتبہ فائر کر دیتا ہے، 3 گولیاں گاندھی جی کے سینے پہ وہ تان دیتا ہے۔ نتیجے میں آپ جانتے ہیں کہ 30 جنوری 1948 میں دیہانت ہو جاتا ہے، مر جاتے ہیں، اور پورے لوگ جو گاندھی جی کے چاہنے والے ہیں پتھر لے کر ساورکر کے گھر پر جا کر مارتے ہیں، اور گوڈسے کو پکڑا جاتا ہے، اس کے بعد سپریم کورٹ میں پیشی کی جاتی ہے، پوچھا جاتا ہے کہ تم نے ایسا کیوں کہا کیا، تو وہ کہتا ہے کہ جب آزاد ہوا ہندوستان تو مسلمانوں کے پرو میں کافی باتیں ہو رہی تھی، اس وجہ سے ہم چاہ رہے تھے کہ یہاں پر ایک
ایک فرقے کے ماننے والے، ایک مذہب کے ماننے والے، سپریم کورٹ میں ٹھہر کر اس نے تقریر کی اور سپریم کورٹ نے وہ ساری تقریر کو الفاظ میں نوٹ کیا اور آج وہ انٹرنیٹ پر موجود ہے. یعنی کہ وہ مرنے سے پہلے جب ایک سال کے بعد 1949 میں جب پھانسی پر لٹکا دیا گیا گوڈسے کو، تو اس سے پہلے اس سے پوچھا گیا کیا تم نے پورے ہوش و حواس کے ساتھ کیا یا تم یہ پاگل ہو چکے ہو؟ تو کہا کہ میں پورے ہوش و حواس کے ساتھ کر رہا ہوں، ہماری پوری ٹیم ہے. اب جانتے ہیں ہندو مہا سبھا اور آر ایس ایس کہتے ہیں کہ گوڈسے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں، گوڈسے سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن گوڈسے کے سارے بھائی اور خاندان والے کہتے ہیں کہ ہم گھر سے زیادہ آر ایس ایس کے گھروں کے اندر، آر ایس ایس کے مدرسوں میں، آر ایس ایس کے انسٹیٹیوٹ میں ہماری زندگی پلی، ہمارا گہرا تعلق آر ایس ایس سے. تو آج بھی ڈیبیٹنگ پوائنٹ ہے کہ گوڈسے کا تعلق آر ایس ایس سے ہے یا نہیں ہے، لیکن حقائق اور بہت سارے مورخین کہتے ہیں کہ ان کا تعلق آر ایس ایس سے ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ گوڈسے ہو یا ساورکر ہو، ہندو مہا سبھا کے ماننے والے ہوں یا آر ایس ایس کے ماننے والے ہوں، آپ تعجب کریں گے جب ہندوستان کی آزادی کے لیے گاندھی جی محنت کر رہے تھے، نہرو جی محنت کر رہے تھے، مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ محنت کر رہے تھے، یہ لوگ الوف تھے، کنارہ کش ہو چکے تھے، ان کا فریڈم کے لیے، ہندوستان کی آزادی کے لیے آر ایس ایس اور ہندو مہا سبھا کے لوگوں کا نام و نشان تک نہیں ملتا. کس نے کہا؟ میں نے نہیں کہا، ٹائمز آف انڈیا سپٹمبر کی 2 تاریخ اور 2016 میں یہی بات راہل گاندھی نے کہی کہ آر ایس ایس ہیڈ نو اسٹرگل ایٹ دا ٹائم آف فریڈم. فریڈم کے وقت پر آر ایس ایس کی کوئی محنت نہیں تھی. یہی بات رام کنیالی نے، ابھی جو فی الوقت کافی میڈیا میں فیمس پرسنالٹی ہیں، انہوں نے پوچھا تم لوگ کہاں تھے، کیونکہ گاندھی کے راستے پر آج بلانے والا، گاندھی کے طریقے پر بلانے والا ہندو سماج میں کا ایک ریپرزنٹیو نام ہے، ان کا نام ہے رام کنیالی، جو کہتے ہیں کہ میں گاندھی جی کی تحریک کو آگے بڑھا رہا ہوں. یعنی سارے مذاہب ہندوستان میں مل جل کر کیسے رہ سکتے، اپنے اپنے دھرموں میں کیسے وہ فالو کر سکتے، اپنے اپنے دھرموں کو کیسے فالو کر سکتے ہیں. تو رام کنیانی پوچھ رہے اپنے بیان کے اندر کہ تم اے آر ایس ایس کے لوگوں، جنگ آزادی جب ہو رہی تھی تو اس وقت تم نے سب کو اکیلے چھوڑ کر، تم اپنی زندگی میں مست تھے، تم نے کوئی حصہ نہیں لیا، لیکن آج تم آ کر کہتے ہو کہ ہم ہندوستان کے چاہنے والے ہیں. تو یہی پر یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ مسلمانوں کو الٹا بدنام کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ مسلمان اس ہندوستان کو نہیں چاہتے. الٹا چور کوتوال کو ڈانٹنے والا مسئلہ ہے. اگر مسلمانوں کی تاریخ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا تو بڑی آسانی کے ساتھ میں آپ کے سامنے پروف کر سکتا ہوں کہ ہندوستان کے آزادی کے لیے کم سے کم 190 سال لگے. کتنے سال لگے؟ 190 سال لگے. 1947 میں آزادی ہوگی، صرف ہم کو اتنا یاد ہے، لیکن 1947 میں آزادی ہونے کے لیے 190 سال کی محنت لگی. تب جا کے 1947 کا دن آیا جہاں پر ہم آزادی کا دن مناتے ہیں. لیکن یہ 190 سالہ تاریخ اگر آپ پڑھیں گے تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ سکھ دھرم کے ماننے والے، کرسچینٹی کے ماننے والے، ہندوازم کے سیکولرزم کو بھی ماننے والے، کمیونزم والے تو خیر دور کی بات ہے، وہ تو تھے ہی نہیں، آزادی کے جنگ میں تو ان کی کوئی شرکت تھی نہیں، سیکولرزم کے ماننے والے بھی سب ہمت ہار چکے تھے. صرف اگر خون بہہ رہا تھا 190 سال تک، 190 سال تک اگر مسلسل خون بہہ رہا تھا بڑے پیمانے پر، تو صرف اور صرف مسلمانوں کا خون تھا. لیکن پھر یہاں پر اس چیز کو چھپانے کے لیے کچھ سوالات کھڑے کر دیتے. کیا کرتے ہیں؟ نہیں، اورنگزیب جو تھا نا، وہ ہندوؤں کی مندروں کو ڈھایا کرتا تھا. وہ جو بابر تھے نا، وہ ہندوستان کو جب آئے تو انہوں نے مسلمانوں کی جگہ پہ بابری مسجد بنائی تھی انہوں نے. وہ جو ٹیپو سلطان تھے نا، وہ ایسا کیا کرتے تھے، یعنی کہ تاریخ میں
تاریخ کے ان سارے واقعات کو اس طریقے سے پیش کرتے ہیں ایسا لگتا ہے جیسا کہ مسلمان اس زمانے میں کافی ظلم کی. تو میں آپ کو بتانا چاہوں گا مسلمان ہندوستان کا مزاج تاریخ میں بہت ہی الگ تھا. 1947 جب تک یہاں پر ہندوستان میں انگریزوں نے قدم نہیں رکھا, جب تک ہندوستان میں انگریزوں نے قدم نہیں رکھا ہندوستان میں مسلم اور ہندو اس طریقے سے آپس میں جیتے تھے کہ یہ وہ فرقے والا ہے یہ فرقے والا ہے, دھرم کے نام پر یہ الگ الگ ہو کر لڑنے کا مزاج ہی نہیں تھا. دلیل مثال کے طور پر آپ جانتے ہیں بابر اور رانا پرتاپ, بابر اور رانا پرتاپ کے درمیان جنگ ہوئی. آپ جانتے ہیں بابر کا ساتھ دینے والا جو پوری فوج کا جو سردار تھا, بابر کا ساتھ دینے والا ایک ہندو تھا, ایک ہندو تھا اس وقت پر بابر کا ساتھ دینے والا ایک ہندو تھا, اور ادھر رانا پرتاپ سنگھ کو ساتھ دینے والا اور پورے فوج کا جو ذمہ دار تھا اس کا نام تھا حکیم سوری. اس کا مطلب آپ اندازہ لگا رہے ادھر بھی ہندو ہے ادھر بھی مسلم ہے, جہاں مسلمان ہیں ان کے ساتھ ہندو بھی ہے اور جہاں پر مسلم ہے ساتھ میں ان کے پاس ہندو ہے. اس کا مطلب یہ نکلا کہ وہ ریلیجن کی بنیاد پر جھگڑے تھے ہی نہیں, وہ تخت کے لیے تھے, سونے کے لیے تھے, جائیداد کے لیے تھے, اپنی کرسی بچانے کے لیے تھے, اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے تھے. پرانے زمانے کا مزاج اگر آپ سمجھیں گے تو یہ جو واقعات کو پھرایا جا رہا ہے کہ دیکھو اس زمانے میں حملے ہوا کرتے تو اس زمانے میں مزاج تھا نہیں. جب تک انگریز ہندوستان میں آئے نہیں اس زمانے میں ہندو مسلم جیسے کوئی فیلنگ تھے ہی نہیں. مثال کے طور پر یہ کہا جاتا ہے کہ غزنوی افغانستان سے آیا اور آ کر اس نے اٹیک کیا ہندوستان پر, اٹیک کیا اور اس نے سومناتھ کی مندر گرا دی. اگر غزنوی کو اتنی دور سے آ کر اگر واقعی مندر گرانا تھا تو 2500 کلومیٹر غزنا کہاں ہے افغانستان میں, افغانستان سے ہندوستان میں سومناتھ مندر تک پہنچنے کے لیے 2500 کلومیٹر, 250 نہیں 2500 کلومیٹر آنا پڑے گا, جبکہ افغانستان تک ہندوازم پھیلا ہوا تھا. اگر واقعی اس کو ہندوؤں کو ستانا ہوتا تو افغانستان ہے, اس زمانے میں پاکستان میں بھی ہندو تھے, اس زمانے میں سندھ کے پاس بھی ہندو تھے, وہاں کے مندریں گرا سکتا تھا. ایک آدمی اتنی دور سے آ کر سومناتھ مندر کیوں گرا رہا ہے؟ اور آپ جانتے ہیں غزنوی کے فوج میں اس وقت پر 35% ہندو تھے, یعنی اس زمانے میں وہ جو جنگیں ہوا کرتی تھی وہ اقتدار کی وجہ سے ہوا کرتی تھی, ہندو مسلم آپس میں مل گئے, ادھر سائڈ بھی ہندو مسلم آپس میں مل گئے اور آپس میں لڑا کرتے تھے کرسی کے لیے. یہ دھرم کے نام پر جو فیلنگ کا پیدا ہونا اس زمانے میں ایسا کوئی احساس آئی نہیں. اب یہ کہا جاتا ہے کہ اورنگزیب نے مندروں پر حملہ کیا. اگر اورنگزیب نے مندروں پر حملہ کیا, آپ دیکھیں آپ آج کے زمانے میں رام پنیانی پوری طریقے سے یہ جو واقعات کو گھما گھما کر کمیونل ہارمونی کو ختم کرنے کے لیے جو فرقہ پرست طاقت ہندوستان میں امن کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, امن کو ختم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, ان فرقہ پرست طاقتوں کے خلاف ہندوستان میں سلجھے ہوئے ہندو بھی, سمجھدار ہندو حضرات بھی ہیں. تو رام پنیانی اپنے ریسرچ میں کہہ رہے ہیں کہ اگر اورنگزیب نے مندر پر حملہ کیا, یہی اورنگزیب کے بارے میں آتا ہے, اورنگزیب رحمت اللہ علیہ کے بارے میں کہ اس نے ایک مسجد پر بھی حملہ کیا ہے. جب حیدرآباد آیا, جب یہ صاحب حیدرآباد آئے, حیدرآباد میں گولکنڈا کو لگ کر مسجد تھی, اس مسجد پر بھی انہوں نے حملہ کیا. اس کا مطلب یہ نکلا کہ اس زمانے میں وہ مندر پر بھی اٹیک کر رہے ہیں, مسجد پر بھی اٹیک کر رہے ہیں. وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس زمانے میں سامنے والا آدمی جو چیزیں چھپانے کی کوشش کرتا تھا تو مسجد کے نیچے چھپاتا تھا یا مندر کے نیچے چھپایا کرتا تھا. تو اورنگزیب رحمت اللہ علیہ نے مسجد پر اس لیے حملہ کیا کیونکہ مسجد کے نیچے اس نے خزانہ چھپایا تھا اور وہ جھوٹ بول رہا تھا کہ نہیں یہاں پر کوئی فصل نہیں ہے لہذا میں ٹیکس نہیں دوں گا. لیکن جب جاسوسوں کو اس نے بھیجایا تو پتا چلا کہ مسجدوں کا مس یوز ہو رہا ہے, مندروں کا مس یوز ہو رہا ہے,
اس وجہ سے مندروں اور مسجدوں کو ڈھانے کی بات آتی ہے. ورنہ وہی اورنگزیب ہم دیکھتے ہیں تو آسام کی مندر کی مدد کرتا ہے, وہی اورنگزیب برنداوی ایک مندر ہے اس کی مدد کرتا ہے, وہی اورنگزیب ہے اجین نامی ایک جگہ ہے وہاں کی مندر کے لیے بھی مدد کرتا ہے. یعنی مطلب ہے کہ اس زمانے میں ایسے کوئی فیلنگس نہیں تھے کہ یہ ہندو یا مسلم اور اورنگزیب یا اس زمانے کے جتنے بڑے بڑے بادشاہ تھے, یہ کوئی شیخ بن باز رحمۃ اللہ علیہ جیسے جہیل علماء نہیں تھے کہ ہر بات ان کا جو فیصلہ ہوتا ہے قرآن اور حدیث کے مطابق ہی ہوتا ہے, ایسی کوئی بات نہیں ہے. کوئی جہیل عالم نہیں ہے, یہ کوئی تابعی نہیں ہے, یہ کوئی صحابی نہیں تھے, بادشاہ تھے, حکمران تھے, ان کو بھی اقتدار کی خواہش ہوا کرتی تھی, ان کے جو فیصلے ہوا کرتے تھے وہ فیصلے اس زمانے میں ہندو اور مسلم ایسے کوئی فیلنگ والے جھگڑے ہی نہیں ہوا کرتے تھے, اس زمانے میں اقتدار کے لیے جھگڑے ہوا کرتے. اب دیکھیں مراٹھا کے لوگ آئے, آ کر انہوں نے ٹیپو سلطان سے لڑنے کی کوشش کی, لیکن ٹیپو سلطان کو جب وہ ہرا نہیں سکے تو واپس جانے لگے, کہا کہ ہم اتنی دور سے آئے اور واپس جا رہے ہیں, کوشش یہ کریں گے کہ کم سے کم یہاں پر کچھ فسادات قائم کریں گے. تو ان مراٹھیوں نے کیا کیا, اگرچہ کہ ہندو تھے, جاتے جاتے انہوں نے ٹیپو سلطان کے ایری کی مندر کو انہوں نے حملہ کیا اور چلے گئے. مطلب کیا ہے, ان کو مندر مسجد سے کوئی مطلب نہیں ہے, اس ایریے کے لوگ ہم اس ایریے کے لوگوں سے ہمیں نفرت ہے, تو اس ایریے کی چاہے مندر ہو چاہے مسجد ہو سپر وہ اٹیک کریں گے. یعنی مطلب ہے کہ ایریے ایریے سے لڑائی ہوا کرتی تھی, اقتدار کی لڑائی ہوا کرتی. اس زمانے میں اس ٹائپ کی کوئی فیلنگ ہی نہیں تھی, لیکن یہ فیلنگ کب پیدا ہوتی ہے آپ جانتے ہیں, یہ فیلنگ اس وقت پر پیدا ہوتی ہے جب ہندوستان میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے ذریعے سے جب ہندوستان میں انگریز قدم رکھتے ہیں شاہجہاں کے زمانے میں. اس سے پہلے انہوں نے کوشش کی اکبر کے زمانے میں, لیکن شاہجہاں کے زمانے میں. اب یہاں پر ایک مثال سمجھاتا ہوں بات کو سمجھنے کی. مثال کے طور پر ایک کسان تھا, وہ کسان بڑی محنت کرتا تھا لیکن اس کو اپنی زمین سے, ایک مثال سے آپ سمجھیے کہ فی الوقت مسلمانوں پہ کس ٹائپ کا ظلم ہو رہا ہے اسے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں. فی الوقت مسلمانوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ دیش دروہی ہے, مسلمانوں کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ تاریخ میں انہوں نے مندریں ڈھا دی. اچھا, تاریخ میں انہوں نے مندریں اگر ڈھا بھی دی فار دا سیک آف آرگیومنٹ, تو پھر ان کی سزا آپ ہم کو کیوں دے رہے؟ ایک اور ایک پوائنٹ بھی نکلا یہاں, پرانے لوگ کیے ہیں, اگر کسی نے کیا ہے, کسی نے کسی کو ستایا ہے, اور اس وقت کے بادشاہ نے کیا سوچ کر فیصلہ لیا, بادشاہ بھی سوچ سمجھ کے فیصلہ لیتے ہیں, مشورے کے بعد فیصلہ لیتے ہیں. وہ فیصلہ لینے کے دوران اورنگزیب کے پاس جانتے ہیں آپ 30% کورٹ کچہری سے متعلق جو دربار میں لوگ تھے ہندو حضرات تھے. تو اس زمانے میں جب مشورہ ہوتا تھا تو ہندو حضرات بھی مشورہ دیتے تھے, ان کے دربار میں ہندو مسلم کرسچن پارسی سب ہوا کرتے تھے. تو اگر اس زمانے میں کچھ فیصلہ لیا گیا تو ہم اس کے حوالے کرتے ہیں, اگر غلط تھا غلط, صحیح تھا تو صحیح. اس زمانے کا معاملہ ہم اللہ تعالیٰ کے حوالے کرتے ہیں, تاریخ کے حوالے کرتے ہیں, لیکن اس کی بنیاد پر کہ تاریخ میں ایسا ہوا, اس کی وجہ سے آج کے معصوم بچوں کو ستانا, آج کے معصوم مسلمانوں کو ستانا, تو ظاہر بات ہے یہ غلط چیز. مثال کے طور پر پرانے زمانے میں ستی کے نام پر, عورتوں کو جلایا جاتا تھا. اب اگر آج یہ کہیں نہیں بھائی اب سیکولرزم آ چکا ہے, آج یو این کی وجہ سے فیمنزم اور فریڈم آف ایکسپریشن کا دور آ چکا ہے, لہذا اب آج کی عورتیں اگر یہ کہیں کہ آج کے ہم ہندو مردوں کو جلا دیں گے, یہ کوئی اصول ہوا نہیں. کیونکہ پرانے زمانے میں عورتوں کو جلاتے تھے ہندو حضرات, تو لہذا آج کے دور میں جتنے بھی عورتیں ہیں وہ ہندو مرد حضرات کو جلا دیں گے. تو ہم کہیں گے نہیں نہیں, اس زمانے میں انہوں نے جو کیا وہ غلط تھا, غلط تھا تو غلط تھا, غلط نہیں ہے تو اس کو ہم غلط بول نہیں سکتے. اس طریقے سے جب ہندوستان میں انگریزوں نے یہاں پر قدم رکھا تو کس ٹائپ کی ایک شکل سامنے آتی ہے, آپ کو ایک چھوٹی مثال سے سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ کس طریقے کا ظلم مسلمانوں پر ہو رہا ہے, تاکہ آپ سمجھ سکے یہ یکساں سول کوڈ, اور مسلمان ہندو لو جہاد کے بہانے, کبھی گائے کے گوشت کے بہانے, کبھی گھر واپسی کے بہانے, کبھی یونیفارم سول کوڈ کے بہانے, مسلمانوں کے وفاداریوں پر شک کیا جا رہا ہے. مسلمانوں کی اس ہندوستان کے ڈیولپمنٹ میں مسلمانوں کی بہت ساری قربانیاں ہیں, اس کو نظر انداز کیا جا رہا ہے.
آخر ایسا جو کیا جا رہا ہے اس کے لیے میں آپ کو ایک مثال دے کر سمجھاتا ہوں کہ کسان تھا, اس کی کھیتی باڑی تھی, لیکن وہ کسان کو پتا نہیں تھا کہ اس کھیت کے اندر کیا طاقت ہے. وہ عام انداز میں کھیتی کر رہا تھا اور کھا رہا تھا. اچانک کسان نمبر دو اے, کسان نمبر اے اس کو معلوم ہے کہ کچھ محنت کرنا ہے, لیکن اس زمین کے اندر اور بھی اچھائی ہے, اور بھی خوبیاں ہیں, اور بھی پھل آ سکتے ہیں, اور بھی کھیتی آ سکتی ہے. کسان نمبر اے کو پتا نہیں تھا. اب بی شخص آتا ہے, ایک دوسرا آدمی آتا ہے, بی نمبر بی آتا ہے اور آ کر کہتا ہے آپ کو معلوم نہیں اس زمین کے اندر یہ ہے, اس زمین کے اندر یہ ہے. اچھا ایسا ہے کیا, ایسا کرتے ہیں کہ آج سے ہم دونوں مل کر ایک ٹیم ہو کر محنت کرتے ہیں, تم آئیڈیاز دو, تم آئیڈیاز دو, ہم محنت کرتے ہیں, اس طریقے سے ہم آپس میں مل جل کر یہاں کی نعمتوں سے فائدہ اٹھائیں گے. اب دونوں کا اتفاق ہوا, جب دونوں کا ٹیم ورک ہوا, اتفاق ہوا, کچھ دنوں کے بعد دیکھتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر کھیتوں کے اندر سرسبز و شاداب سبزیاں, نئے نئے قسم کی سبزیاں, نئے نئے قسم کے میوے اور نئے نئے قسم کے اسپائسیز, یہاں کے جو مسالہ جات تھے اور یہاں پر ہیرے جواہرات, یہاں کی لکڑی, یہاں کا ساگوان, یہاں کا شیشم, قسم قسم سے بہترین طریقے سے ہندوستان کی وہ نارمل زمین جو تھی, ایک آدمی کے عقل لڑانے سے, بی کے عقل لڑانے سے اے کو بھی فائدہ ہوا اور اے کی محنت سے بی کو بھی فائدہ ہوا. اب سی دیکھتا ہے انگلینڈ سے بیٹھ کر, انگریز برٹش یہ دونوں کافی فائدہ اٹھا رہے, یہ ہندو ہے اور یہ مسلم ہے, اے ہندو ہے اور یہ بی مسلم ہے, اور یہ دونوں آپس میں ٹیم ورک کر کے کافی فائدہ اٹھا رہے. ہم کو اسپائسیز کی ضرورت ہے, ہم کو مسالوں کی ضرورت ہے, ہم کو وہ کوہ نور کی ضرورت ہے, ہم کو وہ جواہرات کی ضرورت ہے, ہم کو وہ سونے کی ضرورت ہے, ہم کو وہ ہیروں کی ضرورت ہے, ہم کو لکڑی کی ضرورت ہے, ہندوستان کے زمین کے اندر جتنے بھی زرخیز چیزیں ان سب کی ضرورت ہے. تو آہستہ سے بزنس کے بہانے سی آتا ہے اور آ کر دونوں کو لڑانے کی کوشش کرتا ہے اور ہوشیاری کے ساتھ طاقت لا کر ان سارے نعمتوں پر قبضہ جما لیتا ہے. تو ایسے وقت پر بھی کیا کرتا ہے, اے کی بھی حفاظت کرتا ہے اور سی کو مار کے بھگانے کی کوشش کرتا ہے. اے کی حفاظت کر رہا ہے, پورا خون کس کا بہ رہا ہے, بی کا بہ رہا ہے, قربانیاں کون دے رہا ہے, وہ بی دے رہا ہے, اور سی کو مار کے بھگاتا ہے, سی والے شخص کو مار کے بھگاتا ہے, سی کیٹیگری پیپل کو مار کے بھگا دیتا ہے. جب یہ سی کیٹیگری کے لوگ بھاگ جاتے ہیں, اے والوں کو خیال آتا ہے کہ اب یہ بی والوں کو بھی بھگا دے. جب تک ضرورت پڑی برابر بی کیٹیگری کو تم نے استعمال کیا, ڈیولپ کیا, زمین لہلہانے لگی, زمین کے اندر نعمتیں آنے لگی, یہاں تک کہ سی جب آیا تو اس دشمن کو مار کے بھگانے کے لیے بھی انہوں نے قربانیاں دی. جب جب پڑا گلستان کو خوں ہم نے دیا, جب جب پڑا گلستان کو خوں ہم نے دیا. جب بہار آئی تو کہتے ہو کہ تمہاری نسبت کیا ہے, تم کون ہو. یہ ہے, اس چھوٹی سی مثال سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جواہر لال نہرو اپنی کتاب دا ڈسکوری آف انڈیا پیج نمبر 226 کے بعد پڑھیا, میں نے سارے پی ڈی ایف ڈاؤن لوڈ کیے, دو دن سے لگاتار دیکھ رہا تھا, جو بھی بات میں کہہ رہا ہوں کتاب کا حوالہ ہونا چاہیے, کتاب کا حوالہ ہونا چاہیے, دا ڈسکوری آف انڈیا آپ پڑھیے, پیج نمبر 226 کے بعد پڑھتے ہیں. تین کتابیں ضرور پڑھنا. جب آپ آزادی کے یہ مسائل جو آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ پرانے زمانے میں ہندو مسلم نام کے ایسی فیلنگ ہی نہیں تھی, وہ مل جل کر ایک ٹیم ورک کے ساتھ ایک میوچول کو ایگزسٹنس کے ذریعے سے جیا کرتے تھے. یہ تو بعد میں آزادی کے بعد سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلم اور ہندو کے اس ٹائپ کے فیلنگس آ رہے ہیں. تو دا ڈسکوری آف انڈیا یہ کتاب ضرور پڑھیے. انڈیا ونس فریڈم مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے, بڑی زبردست کتاب ہے. مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا کہ میرے مرنے کے 30 سال کے بعد اس کو چھاپنا, اس سے پہلے نہ بتانا, کہیں فساد نہ ہو جائے. 30 سال کے بعد انہوں نے جو کہا وہ 30 سال کے بعد انہوں نے کہا کہ میں جو کہہ رہا ہوں 30 سال کے بعد یہ ہوگی حالت, یہ ہوگی حالت, یہ ہوگی حالت. اتنا ان کو تجربہ تھا,
اتنا ان کو ایکسپیرینس تھا کہ یہ تم فیصلہ جو لے رہے ہو پارٹیشن کا، پاکستان الگ انڈیا الگ کا جو تم فیصلہ لے رہے ہو، اس کے کیا کیا نقصانات ہوتے ہو ہوتے ہیں، وہ 30 سال کے بعد کیا کیا ہوں گے اس کے اندر بتا. لوگ کہتے ہیں کہ سارے جتنے بھی انہوں نے باتیں بتائی ان کے ایکسپیرینس کی بنیاد پر وہ پورے نقصانات دیکھیں گے. انڈیا وز فریڈم، مائی ایکسپیرینس ود دا ٹروتھ، گاندھی جی کی کتاب. اگر آپ یہ کریں گے، مختصر ہندوستان کی تاریخ غلام رسول مہر، اگر آپ یہ کتابیں پڑھتے ہیں، دا انڈیا گیٹ ڈاٹ کام یہ ویب سائٹ پڑھتے ہیں، اور جو ویب سائٹس میں نے آپ کو بتائے اور جو ٹاکس میں نے آپ کے سامنے بتائے، اگر آپ ان سب کو پڑھتے ہیں تو آتھینٹک آپ کے سامنے ایک نقشہ آئے گا کہ پرانے زمانے میں اس ٹائپ کا کمیونلزم تھا ہی نہیں. اب ہندوستان میں جب انگریز آتے ہیں تو اورنگزیب کو پتا چلتا ہے کہ یہ انگریز آہستہ آہستہ ہندوستان میں قدم جما رہے ہیں اور بہت جلد ہندوستان پر قبضہ کریں گے. تو جب تک اورنگزیب زندہ تھے اس وقت تک انگریز کہہ رہے تھے بڑا تیز آدمی ہے، بڑا بہادر آدمی ہے، انگریز پر نہیں مار سکتے تھے. تو اسی لیے انگریزوں نے انتظار کیا کہ یہ اورنگزیب اگر ہٹے گا یا اورنگزیب کمزور ہوگا تو تب دیکھیں گے. 1707 میں جیسے ہی اورنگزیب رحمت اللہ علیہ کا انتقال ہو جاتا ہے تو ہندوستان 4 بڑے بڑے حصوں میں تقسیم ہو جاتا ہے. فرقہ واریت، طوائف الملوک اس کو کہتے ہیں. ہندوستان 4 حصوں میں تقسیم ہو گیا 1707. ایک ہے دکنی ریاست، نظام سرکار یعنی حیدرآبادی حکومت، حیدرآباد کی دکنی حکومت جس کو آپ کہتے ہیں. دوسرا ہے سراج الدولہ، بنگالی حکومت. تیسرا ہے دہلی حکومت، دہلی سلطنت، دہلی یعنی مغل سلطنت کا ایک حصہ، دہلی سے لے کر ازبکستان تک، افغانستان، پاکستان، ازبکستان تک. اور ادھر میسور کی حکومت، ٹیپو سلطان اور ان کے والد حیدر علی صاحب. یہ ہندوستان 4 حصوں میں تقسیم ہو گیا. انگریز کے لیے بڑا بہترین موقع مل گیا. انہوں نے کہا کہ ہندوستان اکائی میں تھا، اب 4 حصوں میں تقسیم ہو گیا تو اب تو ڈیوائڈ اینڈ رول، ان کو آپس میں لڑا کر خوب فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے. اب یہاں پر انگریزوں نے کوشش کی کہ ہندو اور مسلمانوں کے درمیان ہندو اور مسلم کی فیلنگ لانے کی کوشش کی. 1757، اب دیکھیں 1757 سے لے کر 1947 تک یہ ہوتے ہیں 190 سال. 190 سال کی تاریخ اگر آپ سمجھیں گے تو پتا چلے گا کہ ہندوستان کی آزادی کے لیے مسلمانوں نے کتنی قربانیاں دی. وہ جو سی کیٹیگری کے لوگ ہیں، جب یہاں کے لوگوں کو دیکھا کہ دونوں مل جل کر کافی ہندوستان کو ترقی دے چکے ہیں، یہاں تک کہ آپ جانتے ہیں ہندوستان ایک وقت میں تو سونے کی چڑیا، یہ جتنے بھی آپ دیکھ رہے ہیں قلعے، ایک زمانے میں اس میں ہیرے جواہرات جڑے ہوئے تھے. ہیرے جواہرات، جواہر لال نہرو دا ڈسکوری آف انڈیا میں یہ لکھتے ہیں کہ جب بابر ہندوستان کو آیا تو اس نے دیکھا، اس نے اپنے ترکستان کے لوگوں کو اس نے لکھ کر کہا، یہاں کے لوگوں کو برف کیا ہے نہیں معلوم، یعنی ثقافت نہیں ہے، کوئی کلچر نہیں ہے، کوئی تہذیب نہیں ہے، جی رہے کوئی ڈیولپمنٹ نہیں تھا، کوئی کسی بھی قسم کا کلچر نہیں تھا یہاں پر. یہاں کے لوگ ایک کپڑا، وہ بھی ٹاٹ قسم کا کپڑا پہن لیتے ہیں، ہاتھ میں کڑا ہوتا ہے ان کے پاس یہ پھل نہیں ہے، ان کے پاس یہ ترکاریاں نہیں ہیں، یہ کون سے شہر میں آ گئے ہم جبکہ زمین اتنی زرخیز ہے. دا ڈسکوری آف انڈیا میں جواہر لال نہرو اعتراف کرتے ہیں ہندوستان کے لوگ اتنے پچھڑے ہوئے تھے، ان کو کپڑا پہننے نہیں آتا تھا، ان کو کھانا کس کو کہتے ہیں، پھل کس کو کہتے ہیں، تعارف نہیں تھا، ترکاریوں کا تعارف نہیں تھا، جینے کا تعارف نہیں تھا. تو بابر نے فیصلہ کیا کہ ترکستان سے میوے اور وہاں کے ترکاریوں اور بڑے پیمانے پر یہاں پر زراعت، اگریکلچر ڈپارٹمنٹ کو آگے بڑھایا گیا. اکبر کا زمانہ ہوتے ہوتے پورا مغل سلطنت کا زمانہ. اگر آپ اوپر سے آئیں گے 711 میں محمد بن قاسم رحمت اللہ علیہ، ہندوستان میں آتے ہیں. پھر اس کے تقریباً 200 سال کے بعد غزنوی کا زمانہ، پھر اس کے 200 سال کے بعد غوری کا زمانہ، پھر اس کے تقریباً 300 سال کے بعد بابر کا زمانہ. 1520 کا زمانہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. تو 1520
سے لے کر تقریباً 350 سال مغل نے حکومت کی، مغل نے حکومت کی 350 سال۔ یہ 350 سال کو اگر آپ سمجھیں گے تو جواہر لال نہرو کہہ رہے ہیں کہ اس ہندوستان کو مسلمانوں نے کیا دیا، یہاں کے لوگ اجٹ تھے، یہاں کے لوگ گوار تھے۔ بابر کہہ رہا ہے کہ یہاں کی عورتیں عجیب ہیں، ایک لنگی پہنتی ہیں اور اسی کا لمبا کپڑا اپنے سینے پہ ڈال لیتی ہے اور پیٹ کھلا رہتا ہے۔ اور جواہر لال نہرو نے اپنی کتاب میں ذکر کیا اور مورخین نے اپنی کتابوں میں ان سب باتوں کا ذکر کیا کہ بابر حیران ہوا اور فیصلہ کیا کہ میں یہاں رہوں گا اور اس قوم کو ڈیولپ کروں گا، اس قوم کو میں آگے لے جاؤں گا۔ ہندوستان سے مسلمانوں کی وفاداریاں ایک ہو تو بتلاؤں، میں انشاءاللہ 10 بتاؤں گا، ابھی آپ کو 10 بتاؤں گا انشاءاللہ۔ میں بھی پہلی خصوصیت یا پہلی وفاداری یا پہلا جو کنٹریبیوشن ہے ہمارا وہ ہے کہ ہندوستان کو کس طریقے سے ڈیولپ کیا گیا اور کس طریقے سے ہندوستان کو آزادی دلائی گئی، میں بھی پہلے نقطے پر گفتگو کر رہا ہوں۔ اس کے بعد بابر کا زمانہ جاتا ہے، یہاں پر خوشحالی آتی ہے۔ جواہر لال نہرو اپنی کتاب میں لکھ رہے ہیں کہ ہندوستان میں اونچ نیچ طبقاتی نظام، کاسٹ سسٹم، یہ اونچا ہے یہ نیچا ہے۔ کہا کہ مسلمانوں میں اتنی اخوت تھی، مسلمان اتنے برادرہڈ کے ماننے والے تھے کہ یہ اپنے دربار میں اونچے طبقے والے کو رکھتے تھے، نیچے طبقے والے کو رکھتے تھے، پانی پیا کرتے تھے ان کے ہاتھوں سے۔ جبکہ اس زمانے میں اونچے طبقے کا آدمی نیچے طبقے کے آدمی کے ہاتھ کے لگے گلاس سے پانی بھی نہیں پیتا تھا، لیکن یہ مغل نے کیا، میرے دربار میں سب رہیں گے، پنکھا ہلائیں، پانی دیں گے، جو بھی پانی دیں گے۔ وہ دیکھتے نہیں تھے کہ یہ نیچی ذات والا ہے یا اونچی ذات والا ہے۔ نتیجے میں 350 سال کے اندر پوری قوم کے ذہن کو ایسا مولڈ کیا جو کیسٹزم کی وجہ سے ہندوستان کے اندر دوریاں آ چکی تھی، وہ دوریاں ختم ہوئی۔ اتنا بڑا کنٹریبیوشن ہے مسلمانوں کا۔ کسی بھی قوم کی ترقی کے لیے انسانوں کا ملنا ضروری ہے، کیونکہ کوئی بھی ریسرچ ہونے کے لیے، کوئی بھی ڈیولپمنٹ ہونے کے لیے ایک دماغ ہونا بہت ضروری ہے۔ مثال طور پہ ایک نقطہ آپ کے دماغ میں آ سکتا ہے، ایک نقطہ آپ کے دماغ میں آ سکتا ہے، 5-6 لوگ ملتے ہیں، ٹیم ورک ہوتا ہے تو ایک ریسرچ سامنے آتا ہے۔ اکیلا آدمی ریسرچ کر کے نکل جائے بہت کم ہوتا ہے، کئی لوگوں کی محنت کے بعد کوئی ایک فون وجود میں آتا ہے، ایک موبائل وجود میں آتا ہے، کمپیوٹر وجود میں آتا ہے۔ 200 سال 300 سال کئی لوگ جب آپس میں ملیں گے نہیں، بھائی تم اچھوت ہو، میرے بازو مت بیٹھو، بازو نہیں بیٹھیں گے تو کیا دور سے واٹس ایپ سے چیٹنگ کریں گے مغل سلطنت؟ آپس میں بیٹھنا پڑے گا، ملنا پڑے گا۔ اسلام میں ایسا کوئی بھید بھاؤ نہیں ہے۔ تو مغل سلطنت نے آ کر یہ جو مین ڈیولپمنٹ کے لیے، ریسرچ کے لیے جو مین چیزیں ہوتی ہیں، اوہام، خرافات اور یہ سب چیزیں جو آپس میں نہیں ملنے کی جو باتیں ہیں، ان سب کو انہوں نے ختم کیا۔ اسلام، حالانکہ کہا جاتا ہے کہ مغل سلطنت کے کئی بادشاہ ایسے تھے، کئی ایسے بادشاہ تھے جو اسلام کو شاید 10% یا 5% ہی فالو کر سکے، 5% بھی فالو کیے تو اس میں اتنا بڑا پاور ہے کہ اتنے بڑے ملک کے لیے فائدہ ہو رہا۔ چلیے بات آگے بڑھتی ہے۔ اب اس کے بعد یہ اورنگزیب 1857 کل ملا کر کتنا ہوا، 190 سال۔ سب سے پہلے انگریز کیا کرتے ہیں، بنگال کی حکومت پہ نظر رکھتے ہیں، کیونکہ وہیں سے آئے تھے وہ۔ سراج الدولہ اور انگریزوں کے درمیان جنگ ہوتی ہے پالاشی کے مقام پر، کیونکہ پالاشی دراصل ایک قسم کا پھول ہوتا ہے، وہاں پر بہت اگتا تھا، تو پالاشی کے مقام پر جنگ ہوتی ہے۔ مسلمان اس زمانے میں انگریز کو ہرا دیے ہوتے، لیکن وہاں پر میر جعفر نامی ایک جاسوس تھا، اس نے دھوکہ دیا مسلمانوں، اس نے انگریزوں کی مدد کی۔ تو انگریز ہندوستان میں دو طریقے سے، ایک تو ڈیوائیڈ اینڈ رول، ہندو مسلم فیلنگ پیدا کرنے کی انہوں نے کوشش کی، اور دوسری طرف انہوں نے جاسوسوں کو خریدنے کی کوشش کی۔ بنگال کی جنگ میں انہوں نے میر جعفر کو خرید لیا، ٹیپو سلطان کو جب انہوں نے ختم کیا 1757 میں، سراج الدولہ کو ختم کیا، میر جعفر کی مدد لی۔ اس کے بعد 1799 میں ٹیپو سلطان کو انہوں نے ختم کیا، وہاں پر میر صادق کی مدد لی۔ اسی لیے شاعر کہتا ہے جعفر از بنگال، صادق از دکن،
ننگے آدم ننگے دی ننگے وطن، یعنی وہ جعفر جس نے کہ دھوکہ دیا، نتیجے میں سراج الدولہ بنگالی حکومت مسلمانوں کے ہاتھ سے چلے گئی، انگریزوں کے ہاتھ میں چلے گئی، ایک جاسوسی اور ایک آدمی کے بے وفائی کی وجہ سے، اور ادھر میر صادق کی وجہ سے، اور پھر تیسرا واقعہ پیش آیا 1957، اور اس سے پہلے تحریک شہیدت 1799 کے بعد 1838 میں بالا کوٹ میں علماء نے، اس سے پہلے بادشاہ لڑ رہے تھے، ٹیپو سلطان بادشاہ ہے، سراج الدولہ بادشاہ ہے، لیکن 1830 میں آپ دیکھیں گے علماء لڑ رہے تھے انگریزوں کے خلاف، علماء آ گئے 1938 میں، اگر آپ پڑھتے 36 37 38 تحریک شہیدین بالا کوٹ میں، شاہ سید احمد شہید انشاءاللہ، شاہ سید اسماعیل شہید انشاءاللہ، ان دونوں کی محنتیں اور ہزاروں علماء کرام نے مل کر انگریزوں کا مقابلہ کیا، اور بیک وقت اس وقت پر انگریزوں نے سکھوں اور مسلمانوں کو بھی لڑایا، تو انہوں نے سکھوں سے بھی مقابلہ کیا، انگریزوں سے بھی مقابلہ کیا، لیکن اس وقت پر یار محمد نامی ایک شخص نے جاسوسی کی اور اس نے تحریک شہیدین کے لوگوں کو تباہ کر دیا۔ چوتھا واقعہ 1857 نیوٹینی، آپ جانتے ہیں جس کو آپ کہتے ہیں غدر کی جنگ کہتے ہیں، اصل میں وہ جنگ ہے آزادی کی جنگ۔ آزادی کی جنگ اگر آفیشیلی ڈکلیئر کی گئی ہندوستان کے اندر تو 1857 یعنی 1947 سے 90 سال پہلے، یا یوں سمجھیے کہ ہندو مسلم سکھ عیسائی یہ پورے لوگ مل کر انہوں نے فیصلہ کیا ہم الگ الگ لڑیں گے، سراج الدولہ ادھر سے، ٹیپو سلطان ادھر سے، اور ادھر سے دہلی کے سلطنت والے، تو ہم جیت نہیں پائیں گے، ایسا کریں گے کہ ہم پورے لوگ مل کر لڑیں گے۔ تو اس وقت پر پورے لوگوں نے مل کر لڑنے کی کوشش کی 1857 میں، لیکن وہ جنگ اس کو کہتے ہیں نیوٹینی، انگریز اس میں جیت گئے، حالانکہ انگریز ہارنے والے تھے، لیکن مرزا غلام احمد قادیانی کے والد، پنجاب کے رہنے والے وہ قادیانی حضرات کے جو والد ہیں، ان کے جو اکابر ہیں، انہوں نے وہاں پر عین ٹائم پر جاسوسی کر دی، نتیجے میں مسلمان وہ جنگ ہار گئے۔ یعنی مطلب یہ نکلا کہ مسلمانوں کے پاس ایک قادیانی جیسا فرقہ اور ہندو حضرات کے پاس کمیونلزم کو چاہنے والے لوگ، یہ دو قسم کے لوگ ہندوستان کو نقصان پہنچا رہے ہیں، اور مسلمان جو آپس میں انوسنٹ ہے اور ہندو جو انوسنٹ ہے، ان دونوں کو آپس میں لڑا کر کوئی تیسرا فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ ہے ہماری مختصر تاریخ 190 سال میں۔ اب آپ دیکھیں گے 1857 میں انگریز ہرا دی، پورے کے پورے جو سارے ریلیجن کے لوگ مل کر جو محنت کر کے غدر کی جنگ انہوں نے کی تھی، میوٹینی، جب وہ ہار گئے تو ایسے وقت پر سب ٹھنڈے پڑ گئے، سکھ حضرات ٹھنڈے پڑ گئے، ہندو حضرات ٹھنڈے پڑ گئے، یہاں تک کہ اس کے بعد علماء کرام جیسے شیخ قاسم نانتوی ہے، وہ دیوبند میں تعلیم کے لیے لگ گئے، سر سید احمد خان صاحب علی گڑھ یونیورسٹی میں، کہا کہ بھائی لڑ کر کیا فائدہ ہے، چلے ایسا کرتے ہیں کہ ہم تعلیم میں لگ جائیں گے۔ سر سید احمد خان نے کہا ہم عصری تعلیم میں لگ جائیں گے۔ شیخ قاسم نانتوی نے کہا کہ ہم ایسا کرتے ہیں دینی تعلیم میں لگ جائیں گے۔ ادھر نظام سرکار نے کہا کہ ہم ایسا کرتے ہیں معاہدہ کر لیں گے، لڑائی کا راستہ چھوڑ دیتے، لیکن ایک قوم تھی، ہندو حضرات اپنے زندگی میں مست، سکھ حضرات اپنے زندگی میں مست، کرسچن حضرات اپنے زندگی میں مست، مسلمانوں میں کا ایک بہت بڑا طبقہ تعلیم کے نام پر وہ آئسولیٹ ہو گیا۔ ایک جماعت تھی جو 1857 کے بعد سے بھی مسلسل 90 سال، 1857 میں انگریزوں نے ہندوستان پر مکمل قبضہ کر لیا، 90 سال انگریزوں نے حکومت کی، آخری میں جا کر 1947 میں اس ہندوستان کو آزادی ملی۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ 90 سال میں کون سی وہ جماعت تھی کہ جس نے مسلسل محنت کی، یہاں تک کہ انگریزوں کو 1947 میں بھاگنا پڑا۔ آپ پڑھ لیجئے تحریک مجاہدین،
غلام رسول مہر کی کتاب پڑھ لیجیے آپ، جواہر لال نہرو کی کتابیں آپ پڑھ کر دیکھ لیجیے، ان کے اسپیچز دیکھیے، جماعت اہل حدیث، جماعت اہل حدیث کے جو افراد تھے وہ ہمیشہ لگے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ نہیں یہ انگریزوں کو اگر اسی طرح سے چھوڑ دیا جائے، کچھ لوگ تعلیم میں لگ گئے ہیں، کچھ لوگ مدرسے میں لگ گئے ہیں، کچھ لوگ یونیورسٹی میں لگ گئے ہیں، یہاں پر نظام سرکار ہندوستان حیدرآباد کی دکنی حکومت کو ڈیولپ کرنے میں لگ چکے ہیں، میسور میں ٹیپو سلطان کے ختم ہونے کے بعد تو کوئی اٹھائی نہیں، اور ادھر مغل سلطنت کے جو آخری بادشاہ تھے بہادر شاہ ظفر 1857 میں ان کو رنگون کی جیل میں لے جا کر بعد میں ان کو ختم کر دیا گیا، تو مغل کی سلطنت ویسے ادھر ناکارہ ہو گئی، لیکن جماعت اہل حدیث کے اس زمانے کے جو اہل حدیث حضرات تھے، تحریک شہیدین سے شاہ اسماعیل شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے 1808 میں جو فتویٰ دیا تھا کہ انگریزوں کو یہاں ہندوستان سے بھگانا فرض ہے کیونکہ یہ لوگ معصوموں کی زندگیوں سے کھلواڑ کر رہے ہیں، تو اس فتوے کو فالو کرنے والی ایک مسلسل جماعت چلے آ رہی ہے، ان کا نام ہے تحریک شہیدین، اور بعد میں چل کر انہی میں سے نکلے 1857 کے بعد بھی انگریزوں کے ساتھ لگاتار جو لوگ لگے ہوئے، کون جانتے ہیں؟ صادق پور کے علماء کرام، اب تارا سنگھ نامی ایک شخص ہے جس نے تاریخ لکھی، اس نے اپنی کتاب کے اندر یہ لکھا کہ 1857 میں جب بغاوت ناکام ہوئی اور انگریز قابض ہو گئے، تو اس وقت پر انگریزوں نے فیصلہ کیا کہ 500,000 مسلمانوں کو مارنا، 500,000 مسلمانوں کو قتل کرنا ہے، اور اس میں سے جو سرغنے ہیں ان کو پھانسی پہ لٹکا دینا ہے، اور انہوں نے ایسا کیا۔ تارا سنگھ نے اپنی کتاب میں لکھا وہ 500,000 جو مسلمان تھے وہ پورے کے پورے اہل حدیث تھے، یعنی مطلب اخلاق کے اہل حدیث حضرات ابھی بھی تیار نہیں تھے کہ انگریزوں کی حکومت قبول کر لے مسلسل طور پر، یہاں تک کہ ایک تقریر کا حوالہ دیتے ہوئے کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ نہرو نے یہ الفاظ کہے اپنی تقریر میں، آزادی کے لیے جتنی لڑائیاں لڑی گئی 190 سال میں، اگر ان سب کو ترازو کے ایک پلڑے میں ڈال دیا جائے اور دوسرے پلڑے میں صادق پور کے علماء اہل حدیث کے قربانیوں کو اگر ڈال دیا جائے تو علماء صادق پور اہل حدیث کا پلڑا جھک جائے گا، یعنی مطلب یہ ہے کہ ان کی قربانیاں اتنی زیادہ ہیں، مسلسل قربانیاں دیتے رہے، ان کی قربانیوں کا اندازہ شاہ نذیر حسین محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، شاہ علامہ نواب صدیق حسن بھوپال کے نواب اپنا مال لٹا رہے ہیں، یہاں ان کی محنتوں کا اندازہ کیسا کر سکتے آپ، شیخ یحییٰ علی، شیخ یحییٰ علی ان کے بارے میں انگریزوں نے کہا کہ اس آدمی کا پیچھا اٹھایا جائے، تو اس وقت پر WW ہنٹر نامی ایک جاسوس تھا انگریزوں کا، انگریزوں نے کہا 1857 میں اگرچہ کہ ہم جیت چکے ہیں، ہمارے ہندوستان میں حکومت آ چکی ہے، لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ قافلے آتے ہم پر حملہ کرتے ہیں، کچھ قافلے آتے حملہ کرتے ہیں، آخر یہ قافلے ہے کون؟ WW ہنٹر سے انہوں نے جاسوسی کروائی، WW ہنٹر جاسوسوں کی طرح بنگال سے لے کر دہلی تک ہر جگہ پر گھومتا رہا اور وہ خط لکھتا رہا، WW ہنٹر کے یہ خطوط آج بھی انگلینڈ کے میوزیم میں رکھے ہوئے ہیں، شیخ صفی الرحمان وارکپوری رحمۃ اللہ علیہ جب انگلینڈ گئے تھے تو انہوں نے کہا کہ خاص طور سے ہم جب ریسرچ کرتے ہیں تو ان سارے خطوط کو پڑھ کر دیکھا گیا، تو انہوں نے کہا ہندوستان میں ایک جماعت ہے وہابی، وہابی باغی کو لوگ کہتے تھے، وہابی یہ لوگ ہیں، سب اپنے اپنے کاموں میں مگن ہو چکے ہیں لیکن یہ جماعت ابھی تک مگن نہیں ہوئی ہے، یہ ہمارے خلاف ابھی بھی لڑ رہی ہے جہاد کے نام پر، شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا فتویٰ بتاتی ہے اور لڑتے جاتی ہے، یعنی مطلب ہے کہ سارے ہندو سارے کرسچن سارے سکھ ٹھنڈے پڑے ہوئے ہیں، لیکن ایک جماعت ہے جو اپنا لہو ٹپکا رہی ہے اس ہندوستان کی آزادی کے لیے، اس ہندوستان کی آزادی کے لیے۔ اس میں سے ایک واقعہ یہ آتا ہے، WW ہنٹر لکھتا ہے کہ بنگال جب میں گیا تو دیکھتا ہوں کہ ایک دبلا آدمی ہے، ایک دبلے گھوڑے پر ایک آواز لگاتا ہے، کوشش کرتا ہے کہ لوگوں آؤ، آج فلاں میدان میں بیان ہونے والا ہے، ایک عالم آنے والے، لوگوں کو جمع کرتا ہے، جب پوری بھیڑ جمع ہو گئی، یہی آدمی جو بلا رہا ہے
بھیس بدلتا ہے، کپڑے بدلتا ہے اور زبردست تقریر کرتا ہے توحید پر، زبردست تقریر کرتا ہے توحید پر، اور زبردست تقریر کرتا ہے، کہتا ہے کہ یہ انگریز آ کر ہندو اور مسلم یہاں کے معصوموں کو مار رہے ہیں، لہذا ان کے خلاف تم سب کو جہاد کرنا ضروری ہے، تو اس جہاد کے ورڈ کے ذریعے سے ہندوستان کو آزادی دلائے گی۔ اس جہاد کے ورڈ سے زیادہ نفرت کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یہی ورڈ سے ہندوستان کو آزادی ملی۔ تو ڈبلیو ڈبلیو ہنٹر نے اپنی کتاب میں لکھا کہ یہ لوگ توحید اور جہاد والے لوگ ہیں اور یہ وہابی لوگ ہیں، اور ان کی وجہ سے ہماری جو حکومت ہے مضبوط ہو نہیں پا رہی ہے۔ آخری میں وہ شخص کو پکڑ کے لاتے ہیں، یحییٰ علی نام، شیخ یحییٰ علی۔ جب ان کو پھانسی پر لٹکا جا رہا تھا تو بڑے خوش، تو لوگوں نے کہا کہ بھائی اکثر جس کو بھی پھانسی دی جاتی ہے تو پریشان رہتا ہے، غمگین رہتا ہے، تم ایسے زبردست خوش خوش کیوں نظر آ رہے ہیں؟ تو اس نے کہا مجھے شہادت ملنے والی ہے، شہادت ملنے والی ہے۔ تو انہوں نے کہا، انگریزوں نے، یہ مرنے کے بعد بھی خوش ہے تو بہتر ہے کہ پھانسی نہ دی جائے، ورنہ فائدہ کیا، اس کو تو کچھ اور ملنے والا ہے مرنے کے بعد، ہم تو چاہ رہے کہ اس کو کچھ بھی نہ ملے، تو لہذا کہا کہ تجھے پھانسی نہیں دی جائے گی، تجھے پھانسی نہیں دی جائے گی، تجھے کالے پانی کی سزا دی جائے گی۔ تو بڑے غمگین ہو گئے کہ اچھا شہادت کا موقع مل رہا تھا، لیکن خیر اللہ تعالیٰ نے شہادت کا موقع نہیں دیا۔ اب وہ صاحب کی داڑھی کاٹی گئی، رونے لگے۔ انگریزوں نے کہا تم رو کیوں رہے ہو، تم رو کیوں رہے ہو؟ تو کہا کہ داڑھی کتنی خوش نصیب ہے، میں شہید ہونے والا تھا، داڑھی شہید ہوگی، میں شہید ہونے والا تھا، داڑھی شہید ہوگی۔ اے داڑھی، تو کتنی خوش نصیب ہے کہ مجھ سے پہلے تجھے شہادت مل گئی۔ آخری میں بہرحال ان کو جیل کی سلاخوں میں لمبی مدت کے، کہا کہ اس کو دور بھی ڈال دیں گے، مر جائے گا تو پھر شہید ہوگا، نہیں نہیں اس کو لمبی مدت میں جیل میں ڈالا جائے۔ آپ نے دیکھا کہ کتنے کین آبزرور تھے ایک قوم کے پیچھے، کتنی جاسوسی کروائی جا رہی تھی، مسلسل ہوتے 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 آخر میں 1947 سے جسٹ پہلے گاندھی، نہرو اور ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کا دور۔ ابھی تک کیا تھا، انگریزوں کے خلاف بادشاہ آئے، بادشاہ بھی زیادہ ٹک نہیں سکے، جاسوسوں کی وجہ سے ہار گئے۔ پھر اس کے بعد علماء نے جہاد کے نام پر جنگ کی انگریزوں کے خلاف، پھر بھی اس کے باوجود ابھی بھی آزادی نہیں ملی۔ تاریخ گواہ ہے، ہندوستان کی تاریخ گواہ ہے، جب تلواروں میں طاقت نہیں ہوتی تو ایسے وقت پر زبانوں میں اللہ طاقتیں دیتے ہیں، قلم میں اللہ طاقتیں دیتے ہیں۔ ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ نے الہلال نامی ایک پرچہ نکالا، اور اس پرچے کے ذریعے سے ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ نے ہندو مسلمانوں کو آپس میں لڑنے سے منع کیا، کہا کہ تم اگر آپس میں لڑو گے تو پھر انگریز اور چھا جائیں گے، تم آپس میں مت لڑو، کمیونل ہارمنی، کمیونل ہارمنی، میوچول کو ایگزسٹنس۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے یہودی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معاہدہ کر کے مدینے میں اکٹھا رہتے تھے، ایسے مثالیں دے کر، واقعات سنا کر یہاں پر کمیونل ہارمونی کو قائم کیا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ نے، مزاج بنایا، ایک بہت بڑا کام کیا انہوں نے، ایک گراؤنڈ بنایا انہوں نے، ایک بہت بڑا گراؤنڈ ورک کیا، ایک طرف مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ اور دوسری طرف گاندھی جی محنت کر رہے تھے، اور ان کا بھی یہ قانون تھا کہ سارے مذاہب مل کر چلنا چاہیے، لیکن ایک فرقہ برابر لگا ہوا تھا، چونکہ انگریزوں نے جو بیج ڈالے تھے اس بیج کے ایک فرقہ وجود میں آ چکا تھا، جس کو آپ کہتے ہیں فرقہ پرستی پر چلنے والے، ہندو مہا سبھا یا آر ایس ایس کے ماننے والے یا گوڈسے کو ماننے والے یا ساورکر کو ماننے والے، یہ سارے لوگ نہیں چاہتے تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، گاندھی بڑے پرو لگتے ہیں، مسلمانوں کے بڑے قریبی لگتے ہیں۔ اب اس فضا کو انہوں نے توڑنے کی کوشش کی۔ اب ایسے وقت پر جو نہرو جی تھے، اس وقت پر پارٹیشن کی بات ہو رہی تھی، ہندوستان الگ پاکستان الگ، ہندوستان الگ پاکستان الگ، نہرو جی کو پریشر آ رہا تھا۔ ایک طرف وہ لوگ ہیں کہہ رہے ہیں کہ نہیں نہیں ہندوستان اور پاکستان سب مل جل کر رہنا چاہیے، دوسری طرف نہیں نہیں دونوں کو الگ ہونا چاہیے۔ آخری میں نہرو جی نے ایک فیصلہ لیا، مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ نے نہرو کو کہا میں وارننگ دیتا ہوں، پارٹیشن کی بات مت کرو، اس کی وجہ سے ہمیشہ یہ رہے گا کہ اس خطے میں ہمیشہ مسلم ہندو فیلنگ آ جائیں گے، دو قومیں الگ ہو جائیں گی، دو قومیں جب الگ ہو جائیں گی تو ہمیشہ کے لیے دونوں میں لڑائی ہوتے رہے گی، دونوں بھی ترقی نہیں کریں گے، پارٹیشن ہونے مت دو، پارٹیشن ہونے مت دو۔
انہوں نے وارننگ دی اکیلے میں اکیلے میں، لیکن جب نہرو جی نے نہیں سنا، مولانا ابوالکلام آزاد رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ نہرو جی نے دو ایسی غلطیاں کی جس کی وجہ سے پارٹیشن کا واقعہ پیش آیا، اور انہوں نے یہ لکھا ہے انڈیا ونز فریڈم نامی کتاب میں، کہا کہ میرے مرنے کے 30 سال کے بعد اس کو کھولا جائے اور اس کو پڑھا جائے۔ وصیت کے مطابق جب کھولا گیا تو اس کے اندر دیکھا گیا کہ نہرو سے آ کر آل انڈیا لیگ مسلم لیگ کے محمد علی جناح کہتے ہیں کہ آپ کی جو کیبنٹ ہے، کانگریس کی جو کیبنٹ ہے، آپ کی جو سیاسی کیبنٹ ہے، اس کے اندر مجھے سیٹ دی جائے۔ محمد علی جناح کو وہ سیٹ نہیں دیتے، کہتے ہیں کہ نہیں نہیں نہیں، دو مسلمانوں کو اندر لے ایسا نہیں ہو سکتا، جو ہے بس ہے۔ تو گویا کہ محمد علی جناح کو موقع مل گیا، تو محمد علی جناح نے کہا کہ یہ دراصل انڈین کا کیبنٹ نہیں، یہ تو ہندو کیبنٹ ہے، مجھے مسلم کیبنٹ بنانا پڑے گا۔ آل انڈیا مسلم لیگ انہوں نے قائم کی۔ گویا کہ نہرو کے اس کام کی وجہ سے محمد علی جناح کو یہ نعرہ لگانے کا موقع ملا، اور نتیجے میں ہندوستان اور پاکستان الگ ہو گیا۔ ابوالکلام آزاد رحمتہ اللہ علیہ نے کہا دیکھو ایسا نہیں کرنا چاہیے، لیکن جو کمیونلزم کے پھیلانے والے تھے ان کا اثر نہرو جی پر پڑا، جیسا کہ جسونت سنگھ نے کہا۔ میں نہیں کہہ رہا، جسونت سنگھ اپنی کتاب میں لکھ رہا ہے، اپنے آرٹیکل میں لکھ رہا ہے، اصل محمد علی جناح نے ہندوستان کو نہیں بانٹا، نہرو جی نے ہندوستان کو بانٹا۔ لیکن مولانا ابوالکلام آزاد ہماری وفاداریوں پر سوال اٹھاتے ہیں، بانٹنے والے کون ہیں؟ ہم نہیں تھے، ہمارے جو مسلمانوں کے جو لیڈر تھے نا، مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ، وہ تو پورے قوموں کو لے کر چلنے کی بات کرتے تھے، الہلال میں میوچول کو ایگزسٹنس کی بات کرتے تھے۔ ہم دین کا جب مسئلہ آئے گا، لکم دینکم ولی دین، نو کمپرومائز، لیکن دنیاوی اعتبار سے اچھے تعلقات رکھ سکتے ہیں۔ ہم ایک اچھے ہندوستانی رہ کر بھی ہم اچھے مسلمان بن کر رہ سکتے، ایک اچھے مسلمان ہوتے ہوئے ہم اچھے ہندوستانی بن کر بھی رہ سکتے، کوئی کانٹرڈکشن والی بات نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا سورہ مائدہ سورہ نمبر 5 کی آیت نمبر 1 میں، یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو ایگریمنٹس کو پورا کرو۔ اگر آپ یہ چھوٹا سا جو انالیسس میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اس سے آپ کو اندازہ لگ گیا کہ تاریخ میں جو مسلمانوں نے مندروں کو ڈھایا، تو اس کا بیک گراؤنڈ آپ کو پتا چل گیا کہ اس زمانے میں اصل میں تھا کیا، اس زمانے میں ایسی کوئی فیلنگ تھی نہیں۔ اور 190 سال مسلمانوں نے جو خون بہایا ہندوستان کی آزادی کے لیے، اور indiagate.com بھی اس کی گواہی دیتا ہے، آپ کو اس سے اندازہ لگ جائے گا کہ ہندوستان سے مسلمانوں کی کتنے وفاداریاں وابستہ ہیں۔ میں آپ کو اور باقی کے پوائنٹ بتاتا ہوں۔ حریت، مسلمان حریت میں، مسلمان حریت نے آزادی، آزادی میں الحمدللہ مسلمانوں کی وفاداریاں میرے اس مختصر سے بات میں ثابت ہو چکی ہے۔ دوسرے جو پوائنٹس ہیں، دفاع ہند، دوسرا پوائنٹ ہے دفاع ہند، ہندوستان کا ڈیفنس میں بھی مسلمان کافی وفاداری، مسلمانوں نے کافی اپنا سرمایہ لگایا۔ آپ جانتے ہیں نظام سرکار جو تھے، ہندوستان پر جب ایسا ٹائم آیا کہ اس وقت پر ہندوستان پر حملہ ہونے والا تھا، تو نظام سرکار نے 5000 کلو، دیکھے بھی نہیں کبھی، 5000 کلو سونا گفٹ کیے ہندوستان کی حفاظت کے لیے۔ ہم سے پوچھتے ہیں کہ ہم مسلمان ہندوستان کو کیا دیے، مسلمانوں سے ہندوستان کو کیا ملا؟ کپڑے نہیں تھے پہننے، کپڑے پہننے کی طاقت دی، ترکاری نہیں تھی، برف نہیں معلوم تھا، برف دی، ڈیولپ کیے۔ انگریز آ کر لوٹ کر گئے، یہاں پر پٹریاں بھی انہوں نے، انگریزوں نے جو ڈالی، ٹرین کا جو سسٹم انہوں نے جو قائم کیا، یہاں کے مسالے اور یہاں کے طاقتوں کو ٹرینوں میں جمع کر کر کے ڈبوں میں لے جاتے، اور یہ ٹرین کی پٹریاں ختم ہوتی سمندروں کے قریب، اور سمندروں سے شپ میں ڈال کر لے جاتے تھے، وہ اپنے فائدے کے لیے پٹریاں بنائے۔ تو لوگ سمجھتے انگریز آ کر ہندوستان کو پٹریاں دی، پٹریاں نہیں دی، وہ پٹریوں پہ بٹھا کے آپ کے سامانوں کو لے کر گئے، معلوم ہی نہیں، تعریف نہیں پڑے۔ دفاع ہند، مولانا پی جے عبد الکلام نے وہ ٹیکنالوجی دی جس کے ذریعے سے آج ہندوستان محفوظ ہے۔ آج ہندوستان جو آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کر رہا ہے، اس کے پیچھے پی جے عبد الکلام کا ایک بہت بڑا ان کا حصہ ہے۔ آپ مسلمانوں سے پوچھتے ہیں کہ مسلمانوں نے اس ملک کے لیے کیا کیا۔ تیسرا پوائنٹ ہے سیاسی بیداری، آزادی
جب آزادی ملی تو اس وقت پر مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ نے جو کتابیں لکھی, آپ جانتے ہیں صرف 17 سال کے تھے, ایک ایسا میگزین نکالا انہوں نے. ہندوستان میں اس زمانے میں میگزین پڑھتے تھے, دوسرا دن کہتے تھے اب 29 دن انتظار کرنا پڑے گا, کیونکہ 29 دن کے بعد پھر ایک میگزین نکلے گا. اتنا زبردست میگزین ہوتا تھا کہ لوگ اسی دن ہی پڑھ دیتے تھے اور ہاتھوں ہاتھ نکل جاتا تھا. اور ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ کی جو بک ہے دا انڈیا ونز فریڈم, 3 کروڑ کی تعداد میں پہلی مرتبہ جب چھپا تو 3 کروڑ, مطلب بار بار چھاپنا پڑا, یہاں تک کہ 3 کروڑ کاپیز نکل گئے. اس زمانے کی سب سے فاسٹ بکنے والی کتاب تھی. اور آپ جانتے ہیں فوربس میگزین میں لکھا ہوا ہے تاریخ میں, قریب کی تاریخ میں جو جہاں پہ لوگوں نے ریسرچ کیا ہے اس میں 5 بڑے مالدار گزرے ہیں, وہ 5 میں ٹاپ 5 میں نظام سرکار کا نام آتا ہے. یعنی ہندوستان میں اتنی تجارت, یہ کیسی زمین تھی, یہاں کوئی پیٹرول نکلنے والا ہے کیا؟ یہ زراعت والی زمین میں شیشم, ساگوان, یہاں کے مسالہ جات اس انداز میں بزنس کرتے, وہ کیا قسم کا مائنڈ تھا ہوگا. آج بھی وہی زمین ہے لیکن آج بھی ہمارے پاس وہ ڈیولپمنٹ نظر نہیں آ رہا, لیکن اس زمانے میں وہ زمین, پھر وہ آلات نہیں, لیکن کیا شکل میں انہوں نے بزنس کیا تھا ہوگا. ہندوستان آج کے زمانے میں فرانس میں سب سے زیادہ ہیرے بکتے ہیں. اس زمانے میں جب نظام سرکار یہاں پر تھے, عثمان 7th نظام, سب سے زیادہ ہیرے بکنے کا جو کام ہوتا تھا وہ حیدرآباد میں ڈیلنگ ہوتی تھی. کوئی بھی بک لاؤ سونے میں تول کر دیتے تھے, کوئی بھی پرانا مخطوطہ اٹھا کر لائے. سالار جنگ میوزیم میں اگر آپ جا کر دیکھیں گے ایسے ایسے مینوسکرپٹ ملتے ہیں جو دنیا میں آپ کو کہیں پر بھی نہیں ملتے, کیونکہ نظام سرکار کہتے تھے کوئی بھی نادر چیز لاؤ سونا تول کر لے کر جاؤ. تو اس ہندوستان کو اتنے قیمتی سونے کی چڑیا بنانے والے کون تھے؟ وہ مسلمان تھے. آج لکڑی کی چڑیا بھی نظر نہیں آئی. سیاسی بیداری, قدر و قیمت, ہندوستان کی قدر و قیمت بڑھائی, سیاسی بیداری آگے بڑھائی. 5 ہے غلط رسم و رواج کی بےخنی. غلط رسم و رواج, ستی کی رسم ہوتی تھی مسلمانوں کے حکومت کے دوران, وہ رسم مٹ گئی. یہاں پر اونچ نیچ کی وجہ سے کافی دوریاں ہو چکی تھی. میں نے تو آپ کو دا ڈسکوری آف انڈیا کا حوالہ سنا دیا کہ جواہر لال نہرو کہتے ہیں مسلمانوں کے ہندوستان میں آنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوا کہ یہ قوم ڈیولپ ہوئی اور یہاں پر سے بھید بھاؤ کا نظام میں کافی کمی آئی. 6 پوائنٹ ہے تعلیمی لیاقت کے لیے عمارتوں کا سلسلہ. عثمانیہ یونیورسٹی, جامعہ ملیہ اسلامیہ, علی گڑھ یونیورسٹی قائم کی. تعلیمی اعتبار سے اگر ہم مدرسوں کا اگر نام لینا شروع کریں, ہندوستان میں ہر مسلک کے بڑے بڑے مدرسے ہیں. ان مدرسوں کے اندر تنخواہیں دینے والے کوئی گورنمنٹ نہیں ہے. یہاں کے مسلمان جو محنت کرتے ہیں کھیتوں میں سے, بزنس میں سے جو آتا ہے وہ اللہ کی راہ میں لگاتے ہیں, تو ان علماء, یہ بچے, یہ سارے کتابیں, یہ سب کے پیچھے خرچہ لگتا ہے. ہندوستان کا ایک بہت بڑا بجٹ جو مدرسوں کو لگ سکتا ہے, یہاں پر مدرسوں کے ذریعے سے سیلری جاتی ہے, مدرسوں کے ذریعے سے بچے کھاتے اور پیتے ہیں, مدرسوں کے ذریعے سے امپلائمنٹ مل رہا ہے. ہزاروں لاکھوں لوگوں کا امپلائمنٹ ہندوستان سے بچ گیا کہ نہیں بچ گیا؟ یہ مدرسوں کی وجہ سے بچا ہے. آپ کے اوپر ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی آتی تھی اتنے لوگوں کو امپلائمنٹ دینے کی, اللہ تعالیٰ نے مدرسوں کے ذریعے سے بچایا. یہ تعلیمی لیاقت کے لیے مدرسوں کا جال, یہ یونیورسٹیز آپ جو دیکھ رہے ہیں, میں تو آپ کو چند مثالیں دے رہا ہوں, اگر آپ تفصیل میں جائیں گے صفحے صفحے لکھے ہوئے کتنے یونیورسٹیز ہیں, کتنے انسٹیٹیوٹ ہیں. نمس نظام سرکار کے زمانے کا ریسرچ ہوتا ہے, ہیلتھ پر بہترین ریسرچ, اور یو جی سی سے باقاعدہ افیلیٹڈ ہے اور اس کے ریسرچ کو پوری دنیا میں مانا جاتا ہے. دائرۃ المعارف عثمانیہ یونیورسٹی کے بازو, پورے عرب ورلڈ میں ویسی کتابیں نہیں ملتی جو کتابیں آپ کو دائرۃ المعارف میں ملتی ہیں. ہم جو مدینہ یونیورسٹی میں سلیبس میں پڑھتے تھے وہ دائرۃ المعارف, اس کے اوپر دائرۃ المعارف لکھا ہوا ہے. علم الرجال کی 500,000 راویوں کا جو ڈیٹا محفوظ ہے, وہ کتابیں آخر میں کہاں ملی؟ پوری دنیا میں کھنگالے تو نہیں ملی, آخر میں دائرۃ المعارف میں ملی. ہندوستان کو مسلمانوں نے کیسا قیمتی بنایا کہ تعلیمی اعتبار سے پوری دنیا کے عرب کے لوگ مجبور ہیں کہ وہ ہندوستان کا سفر کرے. تعلیمی لیاقت, امن کے قیام کے لیے بھی محنت ہوئی, مسجدوں کا سلسلہ ہے, مدرسوں کا سلسلہ ہے. جب ہیمن کرکرے صاحب نے مجھے انوائٹ کیا تھا
جناب ہیمن کرکرے صاحب نے بمبئی کے اندر اے ٹی ایس میں اینٹی ٹیررزم اسکواڈ پولیس آفیسرز موجود تھے، ان کے سامنے میں نے کہا کہ دیکھو ہمارے مسجدوں میں اور مدرسوں میں کیا تعلیم دی جاتی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ مدرسوں کے اندر دہشت گردی سکھائی جاتی، بات ایسی نہیں ہے، ہمارے مدرسوں اور مسجدوں میں سکھایا جاتا ہے سورہ مائدہ سمبر 5 آیت نمبر 32، من اجل ذلك كتبنا على بني اسرائيل انه من قتل نفسا بغير نفس او فساد في الارض فكانما قتل الناس جميعا ومن احياها فكانما احيا الناس جميعا، یعنی ایک معصوم کو مارنا پورے انسانوں کو مارنے کا گناہ لکھا جائے گا۔ دہشت گردی کا ڈیفینیشن تو یہی ہے نا کہ ایک معصوم کو مارنا غلط ہے، تو قرآن میں بھی بتایا جا رہا ہے کسی بھی معصوم کو چاہے مسلم ہو چاہے غیر مسلم آپ اس کو مار ہی نہیں سکتے۔ یہ تعلیم ہم کو مدرسوں میں دی جاتی ہے، مساجد میں دی جاتی ہے، اس وجہ سے آپ دیکھتے ہیں فرسٹ ورلڈ وار سیکنڈ ورلڈ وار جو دنیا کی سب سے بڑی دہشت گردی ہے اس کے اندر مسلمانوں کا نام و نشان نہیں، وہ لڑنے والے پورے کون ہیں؟ وہ یکساں سول کوڈ کے ماننے والے، یکساں سول کوڈ کے ماننے والے پورے عیسائی تھے نا، ایک ہی سول کوڈ کے ماننے والے تھے، لیکن وہ فرسٹ ورلڈ وار سیکنڈ ورلڈ وار قائم کر رہے ہیں۔ آٹھواں ہے سہولیات کے لیے عمارتیں بنائی، اب آپ کاچیگوڑا اسٹیشن پہ ٹھہریے وہ جو عمارت ہے مسلمانوں کی ہے، آپ نامپلی اسٹیشن پر جائیے وہ جو ٹرین جو ریلوے اسٹیشن ہے وہ مسلمانوں کا بنایا ہوا ہے، اگر آپ سہولیات کی بات کریں گے ڈیم ناگرجنا ڈیم مسلمانوں کے زمانے میں شروع ہوا، چادر گھاٹ یہ جو نظام سرکار ہے یو کے کے اندر تھیم اور سین یو کے اور فرانس میں دو شہروں کو درمیان میں ایک نہر کے ذریعے سے بانٹا گیا، کہا کہ یہ ہمارے ہندوستان میں ہونا چاہیے، تو نظام سرکار حکم دیتے اور حیدرآباد کے اندر چادر گھاٹ وہ تھیم اور سین کو چادر گھاٹ بنا دیا، ہم یہ الگ بات ہے، چادر گھاٹ دو شہروں پرانا شہر اور نئے شہر کے درمیان بانٹا گیا اور اس کو ایک یو کے کی طرح خوبصورت اور فرانس کی طرح خوبصورت شہر بنانے کی کوشش کی گئی، اتنے ایڈوانس طریقے سے لانے کی کوشش کی کس نے؟ مسلمانوں نے، مسلمانوں نے۔ نیو یارک میں میں نے جا کر دیکھا ڈیم، اس ٹائپ کا ڈیم ہم کو ملتا ہے گنڈی پیٹ کے نام، جس کا اصل کہتے ہیں عثمان ساگر، جس سے اندازہ لگ سکتا ہے کہ سہولیات کے لیے کتنی محنت کی، کتنا آج کہہ رہے ہیں انڈیا میک ان انڈیا، میک ان انڈیا، انفراسٹرکچر آف انڈیا، آلریڈی جو انفراسٹرکچر بنا ہوا ہے مسلمانوں کا بنا ہوا ہے، آپ جو ابھی بنائیں گے تو دیکھیں گے کیسا بنے گا، لیکن جو ابھی بنا ہے ابھی تک بھی جو وہ مسلمانوں کا بنایا ہوا ہے۔ نواں ہے خدمت خلق کے لیے تعمیر کا سلسلہ، عثمانیہ دواخانہ، ایسے بہت سارے دواخانے ہیں جو مسلمانوں نے بنائے، انگریز تو آئے لوٹنے کے لیے لیکن مسلمان کہتے باہر سے آئے، باہر سے آئے، جو باہر سے آئے تھے حکومت کرے چلے گئے، ہم یہی کہ ہمارا رنگ یہی کا ہے، جو باہر سے آئے تھے وہ بھی آ کر، جو مسلمان باہر سے آئے تھے وہ بھی ڈیولپمنٹ کر کے گئے، خدمت خلق کے نام پر دواخانے انہوں نے بنائے، لوٹے نہیں، اس قوم کو ڈیولپ کیا، اس قوم کے اندر سے انہوں نے انویسٹ کر کے اسی کے پروفٹ میں سے پھر اسی پر لگا کر اس کو ڈیولپ کیا، اس کو تو وینچرسمنٹ کہتے ہیں، وینچرسمنٹ مطلب ایک جگہ ہوتی ہے اس جگہ میں سے پودا لگا کے پھل نکال کے اس قوم کو کھلایا جانا، اس کو کہتے ہیں وینچرس مائنڈ۔ تو مسلمان جو باہر سے آئے تھے وہ انٹرپرینرز تھے، وہ وینچرس مائنڈ تھے، وہ ڈیولپمنٹ لے کر آئے تھے خدمت خلق۔ آپ جانتے ہر اسٹیشن کے باہر آپ نکلیں گے تو ایک سرایا ہوتا ہے، سرایا مطلب ایک بلڈنگ ہوتی ہے جو مسافر آتا ہے، کبھی پیسے نہیں ہوتے اس کے پاس تو فری میں ٹھہرنے کے لیے ایک عمارت، وہ ساری جتنے بھی آپ دیکھتے ہیں ممبئی، کلکتہ، حیدرآباد، چنئی، ہر اسٹیشن کے باہر ایک بلڈنگ بنی ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں سرایا، یہ سرائے پورے مسلمانوں نے بنائے، ایک مسافر اگر آئے گا اس کے پیسے اگر نہ ہو تو فری میں رہنے کا بندوبست کیا جاتا ہے، اس کو کہتے ہیں سرایا۔ آثار قدیمہ تو آپ جانتے ہیں، قطب مینار، تاج محل، گول کنڈا، گول گنبد، چار مینار، یہ ساری چیزیں ہیں،